تصانیف حضرت امیر خسرو رحمت اللہ علیہ جہاں اصناف سخن کا مجموعہ ہے وہاں اصناف راگ راگنیہا کا بھی مجموعہ ہے. حضرت امیر خسرو کے راگوں میں بظاہر مشہور راگ صرف لوگ انہی کو گنتے ہیں جن کے عربی فارسی قسم کے نام ہیں، ایسا نہیں ہے. راگوں کی ساری اکثریت حضرت امیر خسرو کی ایجاد کردہ ہے. اب میں ایک راگ جس کا نام ہے زلف، حضرت امیر خسرو نے زیلف، زلف، زلیف یہ تین راگ ایجاد کیے جو قوالی میں معروف ہیں. اس وقت میں اہل ہند کی ترتیب اور ذہنی تربیت کے لیے، ان کے ہاں معروف تھا ایک لفظ ٹونا، تو اس میں حضرت امیر خسرو نے ٹونا بنایا ہے. یہ بھی حضرت کی تصانیف میں سے ایک ہے. راگ ظلیف اشتركوا.
This program is the sole property of Pakistan Broadcasting Corporation, Islamabad. Piracy in this regard is illegal.